बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फ़वाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एच पाइलोरी पर, यानी हेलिकोबैक्टर पाइलोरी गैस्ट्राइटिस पर, यानी मैदा के अंदर गैस का बनना, तेज़ाबियत का बन जाना। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि एच पाइलोरी होता क्या है। नाज़रीन, एच पाइलोरी यानी हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, हेलिकोबैक्टर एक बैक्टीरिया होता है जो हमारे मैदा के अंदर चला जाता है, हमारी ख़ुराक के ज़रिए हमारे मैदा के अंदर चला जाता है, या कोई भी चीज़ हम खाते पीते हैं उसके ज़रिए हमारे मैदा के अंदर चला जाता है। और इसके मैदा के अंदर जाने से मैदा के अंदर सोजिश हो जाती है, सोजिश और गैस बहुत बनना शुरू हो जाती है। और सोजिश जब बढ़ती है तो उससे बढ़ने से मैदा का अल्सर भी हो जाता है, मैदा के अंदर ज़ख्म भी बन जाते हैं। तो नाज़रीन, ये होता है एच पाइलोरी। और अब मैं आपको इसकी वजूहात बताता चलूँ कि इसकी वजूहात क्या होती हैं। नाज़रीन, इसकी सबसे जो बड़ी वजह होती है वो हमारी आजकल की ख़ुराक होती है। आजकल की हमारी जो ख़ुराक है वो बहुत ही नाक़स हो चुकी है। हम जो भी चीज़ें आजकल खाते हैं बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें खाते हैं, फ़ास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं, और इसी तरह तली हुई अशिया बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। हम नाश्ते के अंदर पराठे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं जो कि घी या ऑयल के अंदर तले हुए होते हैं। नाज़रीन, ऐसी तमाम चीज़ें एच पाइलोरी का बाइस बनती हैं, यानी मैदा के गैस्ट्राइटिस का, तेज़ाबियत का बाइस बनती हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको इलाज के लिए सबसे पहले एहतियात बहुत ज़्यादा करनी होगी। ऐसी तमाम चीज़ों को आपको छोड़ना होगा, ऐसी तमाम चीज़ें आपको ख़त्म करनी होगी, और तमाम किस्म के कोल्ड ड्रिंक्स भी आपको बिल्कुल ख़त्म करने होंगे। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी वजूहात हैं, ये चीज़ें एच पाइलोरी की, मैदा की तेज़ाबियत की, गैस्ट्राइटिस की बहुत बड़ी वजूहात हैं। और यही तेज़ाबियत बढ़कर मैदा से आंतों में हो जाती है और पूरे जिगर को, पूरे जिस्म को अपनी लपेट में ले लेती है। तो नाज़रीन, अब चलते हैं अलामात की तरफ। नाज़रीन, एच पाइलोरी की जो सबसे बड़ी अलामात हैं गैस्ट्राइटिस की, उसमें हमारे मैदा के अंदर दर्द शुरू हो जाते हैं, और कोई भी चीज़ खाने पीने से मतली होती रहती है, हमेशा उल्टी भी आ जाती है। अक्सर मरीज़ को जब इसकी सीरियस कंडीशन हो जाती है तो उस वक्त मरीज़ कोई भी चीज़ खाता पीता है तो वो फ़ौरन मैदा से निकल जाती है, उल्टी आ जाती है। और नाज़रीन, मैदा के अंदर दर्द जो है वो बाएं तरफ, आपके जिस साइड पर मैदा होता है उस साइड पर आपको सूजन भी महसूस होती है। जब ये सीरियस हालत में चला जाता है एच पाइलोरी, तो जिल्द के ऊपर भी आपको रेडनेस फ़ील होगी, सोजिश फ़ील होगी, और मैदा को हाथ लगाने से सख्ती महसूस होगी। और सांस की नाली के साथ ही हमारी ख़ुराक की नाली होती है एसोफेगस, उसके अंदर आपको जलन महसूस होगी, क्योंकि छाती के अंदर जलन महसूस होगी। छाती के अंदर इसलिए जलन महसूस होती है क्योंकि हमारी जो ख़ुराक की नाली है वो हमारी छाती से ही गुज़र कर हमारे मैदा की तरफ जाती है। इस वजह से हमें छाती के अंदर, सीना के अंदर जलन महसूस होती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि तेज़ाबियत बहुत बढ़ी हुई होती है, एसिडिटी बढ़ी हुई होती है, मैदा के अंदर सोजिश भी होती है। और यही सोजिश जो है अगर बढ़ जाए, वक्त पर इसका इलाज ना हो, तो ये मैदा का अल्सर बन जाता है और मैदा के अंदर ज़ख्म हो जाते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता फिर ये सीरियस हालत में चला जाता है, मैदा का कैंसर भी बन जाता है। तो नाज़रीन, इसी के साथ साथ ही एच पाइलोरी की वजह से जिगर भी ज़रूर मुतासिर होता है, जिगर में भी सोजिश होना शुरू हो जाती है, जिगर में भी तेज़ाबियत आना शुरू हो जाती है, और जिगर सूज जाता है एच पाइलोरी की वजह से। तो नाज़रीन, एहतियात बहुत ज़रूर करनी चाहिए आपको। खाने पीने के अंदर आपको तमाम किस्म की तली हुई और मिर्च मसाला वाली अशिया, ऐसी तमाम अशिया से बिल्कुल परहेज़ करना बहुत ज़रूरी है। तो नाज़रीन, अब चलते हैं मेडिसिन्स की तरफ। तो इसमें सबसे जो पहली मेडिसिन मैं आपको बताऊंगा वो जिगर की भी बहुत बड़ी मेडिसिन है और मैदा की भी बहुत बड़ी मेडिसिन है।
اگر آپ کے معدہ کے اندر تیزابیت ہوئی ہے اور ساتھ ہی جگر بھی متاثر ہو گیا ہے، کیونکہ ایچ پائلوری کے اندر جگر کے ساتھ ہی متاثر ہوتا ہے، اکثر کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ ایچ پائلوری کے ساتھ ہی جگر متاثر ضرور ہوتا ہے، تو اس لیے آپ کو سب سے پہلے جو میڈیسن ضرور لینی چاہیے وہ ہے چیلیڈونیم 30 پوٹینسی میں۔ تو ناظرین یہ میڈیسن آپ 30 پوٹینسی میں لیں اور 7 ڈراپس جو ہیں 7 ڈراپس تھوڑے سے پانی کے اندر مکس کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ اور اسی کے ساتھ ہی ناظرین یہ جو میڈیسن ہے چیلیڈونیم، یہ آپ کے جگر کے اندر تیزابیت کو، جگر کی سوزش کو، معدہ کی تیزابیت کو، معدہ کی سوزش کو، یہ تمام قسم کی تیزابیت کو جگر اور معدہ کی یہ میڈیسن ختم کرتی ہے۔ اور خاص طور پر جب مریض کو الٹیاں بھی آ رہی ہوں، متلی ہوتی ہو، کوئی بھی چیز مریض کھاتا ہے وہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ تیزابیت بہت بڑھ چکی ہوتی ہے اور جگر بھی متاثر ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اس وقت آپ کو چیلیڈونیم میڈیسن ضرور لینی چاہیے۔ تو ناظرین اب میں دوسری میڈیسن بتاؤں گا جو اس کے ساتھ آپ نے لینی ہے، وہ ہے نیٹرم فاسفوریکم 6X۔ ناظرین یہ میڈیسن جسم کے اندر ہر قسم کی تیزابیت کو ختم کرتی ہے، معدہ کی تیزابیت کو ختم کرتی ہے، جگر کی تیزابیت کو ختم کرتی ہے، جگر کی معدہ کی سوزش کو ختم کرتی ہے۔ تو یہ میڈیسن تیزابیت کو ختم کرنے کے لیے ہر قسم کی معدہ کے اندر، پورے جسم کے اندر کہیں بھی تیزابیت ہو اور یورک ایسڈ تک کو بھی یہ جسم کے اندر سے خارج کرتی ہے، جوڑوں میں سے خارج کرتی ہے۔ یہ میڈیسن نہایت مفید ہے، نیٹرم فاسفوریکم 6X۔ ناظرین یہ آپ نے میڈیسن لینی ہے، یہ 6X پوٹینسی میں لینی ہے اور یہ ٹیبلٹ فارم میں ہوگی۔ اس کی 3 ٹیبلٹس جو ہے دن میں 3 سے 4 بار آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اگر سیریس کنڈیشن ہے تو دن میں 4 بار کم از کم استعمال کریں، اور جیسے جیسے صورتحال کنٹرول ہوتی جائے گی اس کے درمیانی وقفے کو بڑھاتے جائیں، 4 سے 3 بار کر دیں اور 3 بار دن میں مسلسل اسے استعمال کرتے رہیں کچھ عرصہ، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اسی میڈیسن کے ساتھ ہی استعمال کرتے رہیں۔ تو ناظرین اب چلتے ہیں تیسری میڈیسن کی طرف جو انہی کے ساتھ ہی آپ نے ایڈ کرنی ہے، وہ ہے نکس وومیکا 30 پوٹینسی میں۔ ناظرین یہ جو میڈیسن ہے نکس وومیکا، یہ اکثر اوقات ایچ پائلوری میں اس لیے مفید ہے کیونکہ ایچ پائلوری کی جو زیادہ تر وجوہات ہوتی ہیں وہ خوراک کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو تیزابیت والی اشیاء ہم کھا لیتے ہیں، تلی ہوئی اشیاء، مسالہ جات والی اشیاء، اور خاص طور پر تمباکو نوشی کا زیادہ استعمال، شراب نوشی کا زیادہ استعمال، ان تمام اشیاء کے استعمال سے اگر ایچ پائلوری کا مرض ہو جاتا ہے تو آپ نے نکس وومیکا میڈیسن 30 پوٹینسی میں اسی طرح 7 ڈراپ 7 ڈراپ انہی میڈیسنز کے ساتھ تھوڑے سے پانی کے اندر مکس کر کے ضرور استعمال کرنی ہے۔ یہ آپ کے معدہ کے اندر خوراک کی بد پرہیزی کی وجہ سے یا شراب نوشی کی وجہ سے، تمباکو نوشی کی وجہ سے ہونے والی ایچ پائلوری کے لیے نہایت مفید میڈیسن ہے۔ تو ناظرین اب میں آپ کو وہ 2 میڈیسنز بتاؤں گا جو ان کے ساتھ آپ نے علامات کے مطابق کسی ایک میڈیسن کو آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس میں جو پہلی میڈیسن ہے وہ ہے ہائیڈرسٹس۔ ناظرین یہ میڈیسن آپ نے اس وقت استعمال کرنی ہے جب آپ کے سٹول میں سے یعنی آپ کے پخانہ میں سے لیسدار رطوبات پخانہ کے ساتھ سٹول کے ساتھ شامل ہوتی ہیں تو تیزابیت کی وجہ سے، تیزابیت یعنی اتنی بڑھ جاتی ہے، گیسٹرائٹس بھی اتنا بڑھ جاتا ہے کہ آپ کے پخانہ کے ساتھ بھی لیسدار مواد نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس وقت ہائیڈرسٹس میڈیسن آپ ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ ہائیڈرسٹس مدر ٹنکچر میں آپ نے لینی ہے، کیو میں لینی ہے، سے 12 ڈراپس جو ہیں اس کے دن میں 3 بار استعمال کرنے ہیں، تھوڑے سے پانی میں انہی کے ساتھ آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین اسی کے ساتھ میں آپ کو دوسری وہ میڈیسن بتاؤں جو آپ نے علامات کے مطابق ہی ان میڈیسن کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، وہ ہے آرسینکم ایلبم 30 پوٹینسی میں۔ ناظرین یہ میڈیسن اس وقت استعمال کرنی ہے جب مریض بہت زیادہ نڈھال ہو چکا ہو، بہت زیادہ شدید کمزوری ہو چکی ہو،
مریض کو شدید بے چینی بھی ہو، مریض بہت زیادہ پانی پی رہا ہو، بار بار پانی پی رہا ہو لیکن تھوڑا تھوڑا پانی پی رہا ہو، بے چینی کی وجہ سے مریض کو بالکل سکون نہ مل رہا ہو، معدہ کے اندر بے چینی ہو، شدید بے چینی، معدہ کے اندر شدید نکاہت محسوس ہو رہی ہو اور پورے جسم کے اندر شدید نکاہت ہو، معدہ کی کنڈیشن جو ہے بہت زیادہ خراب ہو چکی ہو، اس وقت آپ نے آرسینیکم ایلبم 30 پوٹینسی میں ضرور استعمال کرنی ہے۔ اس میڈیسن کو آپ نے شدید صورتحال میں دن میں 3 سے 4 بار آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے جیسے صورتحال کم ہوتی جائے گی، بیماری کم ہوتی جائے گی، تو درمیانی جو وقفہ ہے وہ آپ نے بڑھا دینا ہے، یعنی 4 بار استعمال کرتے ہیں تو دن میں 3 بار استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اگر کنڈیشن پھر اس سے زیادہ بہتر ہو گئی ہے تو دن میں 2 بار استعمال کریں، صبح شام کر دیں، اور آخر میں دن میں 1 بار استعمال کریں اور مکمل ٹھیک ہونے پر میڈیسن کو بالکل چھوڑ دیں۔ تو ناظرین، یہ تھیں ہومیوپیتھک میڈیسن جو ایچ پائلوری کے لیے بہت زیادہ مفید میڈیسنز ہیں، تو یہ آپ ضرور استعمال کریں۔ جو میڈیسنز میں نے آپ کو پہلی 3 میڈیسنز بتائی ہیں وہ آپ ریگولر کچھ عرصہ جاری رکھیں، استعمال کریں، اور انشاءاللہ آپ کو ان سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور آخر میں آپ تمام احباب سے یہی گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ انہیں بھی صحت سے متعلق مفید معلومات ملتی رہیں، اور ہمارے لیے بھی دعا کریں تاکہ اللہ تعالی ہمیں بھی آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح علم بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔